بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کو بتاتا چلوں، جو لوگ امریکہ سے پاکستان آنا چاہتے ہیں ان کے لیے بڑی اچھی خبر یہ ہے کہ جو سید ذوالفقار جو ہے عمران خان کے جو بڑے قریبی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جو لوگ بھی پاکستان سے آنا چاہتے ہیں وہ ٹرائی کر سکتے ہیں. 14 جون کو پی آئی اے کی فلائٹ جو ہے وہ پاکستان آ رہی ہے، 13 کو بھی آ رہی ہے. 13 کو وہ وہاں کی جو نیشنلٹی ہولڈ ہیں ان کو لے کے آئے گی، اور اس کے علاوہ جو لوگ بھی جن کے پاس ویزا خالی تو وہ لوگ بھی ٹرائی مار سکتے ہیں. 14 جون کو فلائٹ آ رہی ہے پاکستان کے لیے، تو انہوں نے پہلے ہی آپ کو آگاہ کر دیا، آپ جتنی جلدی آپ ٹرائی ماریں گے تو آپ پاکستان آ سکتے ہیں. 14 جون کو پی آئی اے کی فلائٹ پاکستان آ رہی، تو بہت اچھی اور بڑی اور پیاری خبر ہے، کیونکہ بہت سے لوگ پاکستان آنا چاہتے ہیں لیکن ان کو فلائٹس نہیں مل رہی. لیکن ابھی آپ پی آئی اے کے دفتر فوراً رابطہ کریں اگر آپ پاکستان آنا چاہتے ہیں. اپنا خیال رکھیں، اسی طرح کی اپڈیٹس آپ کو دیتے رہیں گے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. السلام علیکم.